अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मखसूस नशिस्तों वाले मामले के ऊपर हुकूमत की जानिब से जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई, अब वो बाकायदा एक कानून बन गया है और दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसको चैलेंज भी कर दिया। उसकी क्या तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि वो भी आपके साथ शेयर की जाए, लेकिन सबसे पहले इस वक्त पाकिस्तानी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है। पहले अल जजीरा ने गालबन इसको ब्रेक किया और अब पाकिस्तानी मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं। ये तस्वीर है जनाब मेजर जनरल जियाउल हसन साहब की। ये इंटेलिजेंस चीफ थे बांग्लादेश के, इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। ये त्यारे पे बैठ के मुल्क से फरार हो रहे थे और गुज़िश्ता रोज ही या एक आधे दिन पहले ही इनको बरतरफ किया गया था इनके ओहदे से, और अब ये त्यारे पे बैठ के फरार हो रहे थे। और त्यारा जो है वो टैक्सी भी कर चुका था, यानी वो रनवे के ऊपर चलना शुरू हो गया था, लेकिन उसको वहां से रोक के वापस बुलाया गया और उनको गिरफ्तार कर लिया गया। ये जो जनरल साहब थे, मेजर जनरल जियाउल हसन साहब, ये बुनियादी तौर पे फोन कॉल्स की रिकॉर्डिंग और जो सोशल मीडिया है ना उसकी मॉनिटरिंग वगैरह ये करते थे। ये सोशल मीडिया के ऊपर हुकूमत के खिलाफ किस किस्म की चीजें चल रही हैं उन लोगों को टैकल करना, इनके ऊपर इल्जाम था कि इन्होंने लोगों को उठाया। ये सामने ARY न्यूज भी रिपोर्ट कर रहे हैं कि मेजर जनरल जियाउल हसन मावराए अदालत कत्ल जबरी गुमशुदगियों में मुलविस थे। ये इनके ऊपर इल्जाम थे कि वहां पे भी बहुत सारे लोग गायब हो गए थे बांग्लादेश के अंदर। अब उनमें से कुछ लोग रीअपियर होना शुरू हो गए हैं, वापस नजर आना शुरू हो गए। तो ये सारे इल्जामात इनके ऊपर थे। इसको जैसा मैंने आप बताया कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी कवर कर रहा है। ये ट्रिब्यून ने भी सामने खबर लगाई हुई, आप देख सकते हैं कि सैक्ड बांग्लादेशी इंटेलिजेंस चीफ अरेस्टेड एट ढाका एयरपोर्ट। तो ये सारी खबरें आ रही हैं कि जनाब ये जो जनरल साहब हैं इनको गिरफ्तार कर लिया गया है और इनके ऊपर जो इल्जामात हैं वो भी मैंने आपको बता दिया कि ये सोशल मीडिया को देखते थे, दीगर जो है इससे रिलेटेड चीजें थी, लोगों की टेलीफोन कॉल्स रिकॉर्डिंग के इल्जामात, दीगर इस तरह के जो मामलात हैं उस किस्म के इनके ऊपर इल्जामात हैं और उसके साथ साथ तशद्दुद, जबरी गुमशुदगियां, वो तवील फहरिस्त है। तो इनको पहले इनके ओहदे से फारिग किया गया, फिर ये मुल्क से फरार होने की कोशिश कर रहे थे, अब इनको गिरफ्तार कर लिया गया। अच्छा जी, हुकूमत पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे बाज़ाब्ता तौर पे एक स्टेटमेंट जारी की है जिसमें बांग्लादेश की जो सूरत हाल है उसके हवाले से दफ्तर खारजा ने यह कहा है कि पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम बांग्लादेशी अवाम के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान की हुकूमत, उन्होंने कहा कि वो बांग्लादेशी अवाम के साथ खड़ी है। ये सामने आप देख सकते हैं, कुछ अर्सा पहले का ट्वीट है। शहबाज शरीफ साहब जो है को मुबारकबाद दे रही थी शेख हसीना साहिबा, और शहबाज शरीफ साहब आगे से उनको कह रहे थे कि वो ही वॉज लुकिंग फॉरवर्ड कि वो उनके साथ मिलकर काम करेंगे। अब शेख हसीना साहिबा का जो अपना इलेक्शन था जहां पे हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब उनके साथ मिलकर काम करने की बात कर रहे थे, आलमी मीडिया शेख हसीना साहिबा के हवाले से क्या कुछ रिपोर्ट कर रहा था, ये सामने आप अल जजीरा की खबर देख लें। बैन्स एंड बाइकॉट्स, द ट्रबल्ड हिस्ट्री ऑफ बांग्लादेश इलेक्शंस। ठीक है, उन्होंने पूरे बांग्लादेश के माजी के इलेक्शंस का भी जिक्र किया और हालिया जो इनका इलेक्शन था जिसपे बहुत बड़े इल्जामात थे, बहुत बड़ी पैमाने के ऊपर कहा गया कि वहां पे धांधली हुई है, उसका जिक्र भी था। फिर ये BBC जो है वो भी रिपोर्ट कर रहा है कि बांग्लादेश इलेक्शंस लूप साइडेड पोल्स लीव डिल्यूजनल वोटर्स आस्किंग व्हाट्स द पॉइंट। उन्होंने कहा कि वोटर पूछ रहे कि क्या फायदा है ऐसे इलेक्शन का, अगर ये फॉर्म 45-47 जो भी उधर उस मुल्क में है मुझे नहीं पता, अगर उसी के ऊपर आपने हुकूमत बना लेनी है कि क्या फायदा ऐसे इलेक्शंस का। ये BBC रिपोर्ट कर रहा है। आगे आप AP की खबर देख लें। द US एंड UK से बांग्लादेश इलेक्शंस एक्सटेंडिंग हसीनाज रूल वर नॉट क्रेडिबल, कि वो इलेक्शंस ही क्रेडिबल नहीं थे। और भी आप गूगल करके देख लें, दुनिया भर की हुकूमतें जो है वो इसी किस्म की बातें कर रही थी। कहा जा रहा था कि ये इलेक्शंस क्रेडिबल नहीं है, संगीन नौयत की वहां पे बेजाब्तियां हुई, धांधली की गई, अवामी गम और गुस्से का अंदाजा आप लगा सकते हैं कि कितने बड़े पैमाने के ऊपर वहां पे धांधली की गई और शेख हसीना वाजिद साहिबा ने इक़्तिदार अपने कब्जे में रखा। तो अब जो है हुकूमत पाकिस्तान कह रही है कि हम बांग्लादेश की आवाम के साथ हैं। मेरे ख्याल में उस वक्त पहले थोड़ा सा हम कह देते तो वो ज्यादा हमें फायदा होता, क्योंकि बांग्लादेश की जो हुकूमत थी शेख हसीना वाजिद साहिबा की, वो पाकिस्तान के हवाले से जो ख्यालात रखती थी वो भी हमारे सामने है। पर एनीवे ये यकीनन इसमें कोई सफारती मसला होगा या कोई इशू होगा, ये तो हुकूमत का काम है, उन्होंने ही इसको बेहतर तरीके से करना होता है। लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि हम बांग्लादेश की आवाम के साथ खड़े। अच्छा जी, वो कानून बन गया है मखसूस नशिस्तों के हवाले से। इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई उसकी बुनियादी वजह यही है कि आपने फ्रस्ट्रेट करना है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को। वो पहले पार्लियामेंट से पास हुआ, फिर वो सेनेट से पास हुआ, अब वो सदर मुमलिकत को भेज दिया गया और बाय द टाइम ये वीडियो आप देख रहे होंगे तो हो सकता है कि वो कानून एक्ट बन चुका होगा। बड़ी तेजी से कानून साजी हो रही है। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसको चैलेंज कर दिया। जी हाँ जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने
اس قانون کو چیلنج کر دیا ہے عدالت کے اندر، اور اب دیکھتے ہیں کہ عدالت کب اس کو سنتی ہے، کب وہ ہیئرنگ ہوتی ہے، کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے اور اس میں بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا موقف یہ ہے کہ عدلیہ کے فیصلے کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے اس قسم کی قانون سازی کی گئی ہے، اور اچانک کیا ضرورت تھی ایسی قانون سازی کرنے کی۔ اور دوسری جانب جو مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہے اس میں الیکشن کمیشن بھی فریق بن کے جو ہے نا ایک دفعہ پھر سامنے آ گیا۔ اب یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ ووٹ پڑا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، ان کے حوالے سے یہ سارا کیس ہے، لیکن الیکشن کمیشن باقاعدہ ایسے اس کیس کو لڑ رہا ہے کہ جیسے اس کی کوئی ذاتی زمین کا مسئلہ ہے۔ اس چیز کا ذکر وہاں پہ سپریم کورٹ میں بھی ایک معزز جج صاحب نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آئینی ادارہ ایسے ریئیکٹ کرنا شروع کر دے، ایسی حرکتیں کرنا شروع کر دے جیسے کوئی پٹواری کرتا ہے، کوئی 2 مرلے کی زمین کا مسئلہ ہے یا کوئی ایسا ایشو ہے۔ یہ تو دیکھیں کانسٹیٹیوشنل ایشو ہے، لوگوں کے مینڈیٹ کا ایشو ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے جناب اب اس کے اوپر نظر ثانی کی اپیل دائر کر دی ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ آزاد جو ارکان ہیں وہ سپریم کورٹ سے انہوں نے رجوع نہیں کیا، کسی عدالتی فیصلے کی ہم نے غلط تشریح نہیں کی۔ وہ کہتے ہیں جو کچھ بھی ہم نے کیا بالکل ٹھیک کیا، کسی عدالتی فیصلے کی ہم نے غلط تشریح نہیں کی۔ جو مخصوص نشستوں کا کیس ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے نظر ثانی کی اپیل دائر کر دی گئی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب پی ٹی آئی کیس میں فریق نہیں تھی، اسے فیصلے میں ریلیف دیا گیا۔ تو بھائی آپ فریق تھے کیس میں، مطلب کہ اس میں وہ ایسے بنا ہوا ہے کہ جیسے ذاتی جائیداد کا کیس ہے، اور اس کے اوپر جناب یہ ایک فریق الیکشن کمیشن ہے اور ایک فریق پی ٹی آئی ہے۔ اصل ایشو تو وہ ہے کہ عوام کے مینڈیٹ کا ایشو ہے جو کچھ وہاں پہ ہوا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کسی فیصلے کی غلط تشریح نہیں کی، تو یہ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے میرے فیصلے کی غلط تشریح کی ہے۔ آلدو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو فیصلہ آیا تھا میری نظر میں وہ فیصلہ یہی تھا کہ پی ٹی آئی کو نشان نہیں دینا، پی ٹی آئی کو جو ہے الیکشن اس طریقے سے لڑنے نہیں دینا جس طرح ایک سیاسی جماعت لڑ سکتی ہے، ادروائز آپ کیوں اس طرح کا فیصلہ دیں گے۔ اور اس کے بعد پھر جو کچھ الیکشن کمیشن کرتا رہا، سوشل میڈیا پہ رپورٹ ہوتا رہا، میڈیا پہ رپورٹ ہوتا رہا، بار بار میڈیا کا ذکر ہوتا ہے عدالت میں کہ میڈیا نے یہ کر دیا، سوشل میڈیا نے وہ کر دیا، یہ ساری چیزیں معزز عدالت کے سامنے بار بار آتی رہیں، لیکن اس کے اوپر کوئی انہوں نے نہیں کہا کہ جناب یہ تو ہمارے جو فیصلے کی غلط تشریح ہے، وہ اس کے اوپر نوٹس لے لیتے، آئینی طاقت تو تھی۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جو فیصلہ دیا گیا تھا الیکشن کمیشن نے اس کو بالکل ویسا ہی سمجھا اور ویسی اس کی تشریح کی، لیکن اب معزز عدالت کہہ رہی ہے کہ نہیں جی ہمارا یہ مقصد تو نہیں تھا، ہم نے تو یہ نہیں کہا۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ جناب یہ کیس آگے کس طرف جاتا ہے اور کتنی جلدی جو ہے وہ یہ پٹیشن لگائی جاتی ہے اور کتنی جلدی یہ جو قانون کو چیلنج کیا گیا ہے اس کے اوپر جو ہے کوئی نظر ثانی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کے تحت جو بھی قانون بنا دے پارلیمنٹ اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا، یہ بالکل جو ہے ایک سطحی سا آرگیومنٹ ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ سپریم کورٹ جو ہے وہ ہر چیز کو دیکھ سکتی ہے۔ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے وہ اس طرح بالادست نہیں ہے کہ وہ جس طرح برطانوی پارلیمنٹ ہے جہاں پہ کوئی ریٹن آئین نہیں ہے، وہاں پہ کوئی ریٹن آئین نہیں ہے، آپ جو ہے وہ ان کے اوپر چلتے ہیں جو ان کی پرانی ٹریڈیشنز ہیں ان کے اوپر، اور ساتھ ساتھ قانون سازی ہوتی رہتی ہے، وہ پارلیمنٹ جو مرضی کر لے۔ یہ جو پارلیمنٹ ہے پاکستان کی یہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے اپنا کام کرتی ہے، جو آئین اور قانون بن گیا ہے، اور اس کے اندر اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر دیکھتی ہے کہ یہ آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ اور پارلیمنٹ سے اگر کوئی قانون پاس بھی ہو جائے، ماضی میں آپ کو یاد ہوگا 21ویں ترمیم کے تحت جب فوجی عدالتیں بنائی گئی، پارلیمنٹ نے وہ قانون پاس کیا تو اس قانون کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے رد کیا۔ جو 6 معزز جج صاحبان تھے، غالباً وہ 17 رکنی بینچ تھا، 11 نے اس کے حق میں ووٹ دیا یا حق میں فیصلہ دیا، 6 نے اس کی مخالفت کی، اور اس میں جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی تھے اور انہوں نے اختلافی نوٹ وغیرہ بھی غالباً لکھا تھا۔ تو پارلیمنٹ سے بن کے وہ قانون آیا تھا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے تو اس کو رد کر دیا تھا۔ تو اب اگر کوئی معزز دوست یہ کہتا ہے کہ جناب وہ پارلیمنٹ سے اگر کوئی قانون آ جائے تو اس کو رد نہیں کیا جا سکتا، نہیں، ایسی بات نہیں ہے، اس کی مثال موجود ہے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب خود اس حوالے سے بتا سکتے ہیں اگر کبھی عدالت کے اندر یہ چیز ڈسکس ہوئی کہ پارلیمنٹ کا وہی قانون مانا جاتا ہے جو آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف میں بھی مختلف قسم کے بیانیے چل رہے ہیں۔ یہ شہریار آفریدی صاحب نے کہا کہ حماد اظہر صاحب نے جو اڈیالہ کی جانب لانگ مارچ کی بات کی وہ سلپ آف ٹنگ تھی، حماد اظہر نے غلطی سے ان کی زبان شاید پھسل گئی تھی، لیکن اس کلپ کے اوپر یہ حامد میر صاحب نے یہ کلپ لگایا، اس کلپ کے اوپر حماد اظہر صاحب نے کوٹ ٹویٹ کیا اور حماد اظہر صاحب نے لکھا کہ نو سلپ آف ٹنگ، کہ کوئی جناب غلطی نہیں تھی۔ اف عمران خان از ناٹ ریلیزڈ soon we will embark on peaceful long march, no force other than Allah will be able to stop us۔ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان کو نہیں چھوڑا گیا تو ہم پیسفل مارچ کریں گے
اور کوئی طاقت ما سوائے اللہ تعالیٰ کے ہمیں نہیں روک سکتی، اور ہم یہ ایک جو ہے پرامن جو ہے احتجاج کریں گے، جو ہمارا جمہوری رائٹ ہے اس کو استعمال کریں گے. لیکن فار سم ریزن جماعت کے اندر سے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں جی ابھی یہ نہیں ہے، ابھی وہ نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں کہ جناب آخر میں جماعت کیا فیصلہ کرتی ہے، کس طرف وہ جاتے ہیں، کیا کرتے ہیں. سوابی میں تو ایک بڑا شو ہوا، یقیناً اس سے ان کا جو ووٹر ہے وہ متحرک ہوا ہوگا. اور اب دیکھتے ہیں کہ پنجاب میں کب بڑا شو ہوتا ہے. کہا جا رہا تھا کہ چیلم کے بعد اجازت ملے گی، اب وہ دن بھی قریب آگے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ انتظامیہ ان کو اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی، اور کب پہلا جلسہ جو ہے پنجاب یا وفاق میں ہوتا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.